अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समी इब्राहिम। आज 226वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई और बड़ी अहम ये कॉन्फ्रेंस थी। ऐसे मौके पर ये कॉन्फ्रेंस हुई जिस वक्त कश्मीर का मामला गर्म है, बॉर्डर पर सख्त सूरत हाल है और पाकिस्तान के अंदर भी एक अजीब व गरीब सी सूरत हाल है। इस्लामाबाद में धरना है और जो सियासी जमातें हैं वो अपोजिशन की, ख़ास तौर पे मौलाना फजलुर रहमान, नून लीग, ये सब पाकिस्तान की फ़ौज की जानिब ये उंगलियां उठा रही थी। और ये जो अब उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान ने अपनी गुज़श्ता 2-3 दिनों की तकरीर में फ़ौज को मुखातिब करके बहुत सारे पैगामात भी दिए और बहुत सारे मुतालबात भी किए। DGI-SPR का भी इस हवाले से जवाब सामने आया था। तो आज तमाम नज़रें कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस पर थी और वहाँ से जो एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज आया, और वो स्ट्रॉन्ग मैसेज यही है कि पाकिस्तान की फ़ौज किसी तरह के भी दबाव के बरक्स जो उसका जो पेशा वाराना जो उनके फ़राइज़ हैं वो सर अंजाम देते रहेंगे। बिल्कुल जो मौलाना ने जो बातें कही थी उनका अगर हम देखें तो एक तरीके से सूरत हाल को वाज़े किया है पाकिस्तान की फ़ौज ने, क्योंकि मौलाना ने ये एक तो मुतालबा किया था कि आइंदा इंतखाबात में पाकिस्तान की फ़ौज बिल्कुल ये वाज़े करे कि वो उसमें नहीं आएगी उसको वो, क्योंकि हमेशा फ़ौज इंतज़ाम संभालती है कि अमन व अमान की काबू में रखने की ज़िम्मेदारी उनकी होती है, कंट्रोल उनका होता है। तो मौलाना ये कह रहे थे कि फ़ौज बिल्कुल नहीं आएगी। ये डिमांड कतई तौर पे गलत थी, इसलिए कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो जब भी आती है ख़ुद से नहीं आती। इलेक्शन कराने के लिए या इलेक्शन कमीशन उन्हें बुलाता है या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उनसे रिक्वेस्ट करती है कि आके आप अमन अमान को बहाल रखने के लिए यहाँ पर आ जाएं। और उनकी जो पोस्टिंग्स है वहाँ पर जो उनकी तैनाती होती है पोलिंग स्टेशन के इर्द गिर्द, वो इसलिए होती है कि पुलिस के जो लोग हैं, क्योंकि वो सियासी हुकूमतों ने भर्ती किया होता है पुलिस वालों को, तो इस बात का कोई इम्कान होता है, चांस होता है कि ये यहाँ पर किसी वोटर को फेवर को कह सकते हैं कि फ़लाँ को वोट दो, किसी पार्टी को फेवर दे सकते हैं। लेकिन फ़ौज जो है उसका जो अमल है, उनके फ़ौजियों की तैनाती का जो अमल है, उनकी सिलेक्शन का जो अमल है, वो एक वाहिद इदारा है पाकिस्तान का जो हर तरह के सियासी असर व रसूख से पाक है। इंतहाई मेरिट की बुनियाद पर वहाँ पर छोटे रैंक के लोगों को भी भर्ती किया जाता है और फिर ISS भी जो हमारे जो कमीशन ऑफिसर्स हैं उनके लिए जो सिस्टम है, इंतहाई ट्रांसपेरेंट सिस्टम, और उसमें कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन का कोई किसी तरह से भी ताल्लुक नहीं होता। तो वो उनकी कोई हमदर्दियाँ नहीं होती किसी भी उम्मीदवार के साथ। और आज तक ये मैं बात इंतहाई जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, पिछले 7, 8, 10, 15 इलेक्शंस आप सब उठा के देख लें, आपको एक भी शिकायत नहीं मिलेगी इस तरह की कहीं पे कि किसी उम्मीदवार ने ये कहा हो कि वहाँ पर तैनात पाक फ़ौज के बंदे ने किसी वोटर से ये कहा हो कि आप फलां को वोट दें, या किसी एक मखसूस पार्टी के आदमियों को अंदर जाने की इजाज़त दी हो और दूसरे जो लोगों को रोक दिया गया। तो मौलाना फजलुर रहमान का जो ये मुतालबा था, वैसे ही इस पर कौम भी मुत्तफिक नहीं थी और ना ही इसको कोई अहमियत दी जा रही थी, लेकिन बहरहाल उनका एक मुतालबा था और नवाज शरीफ साहब ने भी वोट को इज्जत दो के नाम से एक नई किस्म की बात शुरू कर रखी है जिसका निशाना वो पाकिस्तान की फ़ौज को बनाते हैं। आज कोर कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस ने वाज़े तौर पर यह कहा है कि अफवाज पाकिस्तान आइन के तहत जो भी उनको जो तफवीज़ किए जाएंगे जो फ़राइज़, उनको वो सर अंजाम देते रहेंगे। तो ये बात बिल्कुल वजाहत से आ गई कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में। कमांडर्स ने हर चीज़ को डिस्कस किया होगा, ज़ाहिर एक तवील नशिस्त थी और उसमें तमाम जो मामलात हैं पाकिस्तान की सलामती के वो ज़ेर बहस आए होंगे। और उसके बाद ये जो प्रेस रिलीज आया इसने ये वाज़े कर दिया कि जो भी आइन के तहत तफवीज़ करदा इख्तियारात होंगे पाकिस्तान की फ़ौज को, मसलन इसकी मैं इंटरप्रिटेशन ये दे रहा हूँ, इसको एक्सप्लेन ये मैं कर रहा हूँ कि अगर इलेक्शन कमीशन कहे पाकिस्तान की फ़ौज को कि आएँ आप हमारी मदद करें लॉ एंड ऑर्डर के लिए, तो फ़ौज आएगी। गवर्नमेंट अगर किसी आफत से निपटने के लिए, किसी सिचुएशन से निपटने के लिए अगर फ़ौज को बुलाती है, तो आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के लामिये में उनके प्रेस रिलीज में ये बात सामने आ गई कि जो भी आइन के तहत, जो भी कानून के तहत जो भी कार्रवाई होगी फ़ौज वो करती रहेगी और अपना जो भी उनका ड्यूटीज़ हैं वो उनको पूरा करती रहेगी। तो ये तो एक मौलाना साहब ने जो एक बात कही थी, इनडायरेक्टली हम कहें कि बिल्कुल उसका वो जवाब आ गया। दूसरा एक और बात कही थी मौलाना साहब ने कि इदारे जो हैं
وہ 2 دنوں میں یہ فیصلہ کر لیں اور پاکستان کی یہ جو عمران خان صاحب کی حکومت ہے اس حکومت کو آپ سپورٹ نہ کریں، 2 دنوں میں آپ واضح کریں۔ جس پر ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا تھا کہ مولانا یہ وضاحت سے بیان کریں کہ یہ کس ادارے کی بات کر رہے ہیں، یہ الیکشن کمیشن کی بات کر رہے ہیں، عدالتوں کی بات کر رہے ہیں، فوج کی بات کر رہے ہیں، کون سے ادارے کی بات کر رہے ہیں، اور بجائے اس کے کہ یہ سڑکوں پر اس چیز کو بات کریں، یہ جو مناسب پراپر فورم ہے اس پر جا کے بات کریں۔ اور اگر فوج کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو بتائیں فوج کے حوالے سے۔ جس پر جو مولانا صاحب نے پھر ایک اور پینترا بدلا اور انہوں نے کہا میں نے تو کسی ادارے کا نام لیا ہی نہیں، اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے خود یہ بات کی ہے، تو اب اس کے بعد مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ میرا اشارہ انہی کی طرف تھا۔ تو پہلے مولانا نے انٹائز کیا، پہلے خود ایک کنٹروورسی چھیڑی، ایک آ کے الزام لگایا۔ اب اگر ڈی جی آئی ایس پی آر اس کا جواب نہ دیتے تو یہ کہا جاتا دیکھیں جی جواب ہی نہیں آ رہا اور ہم نے جو کہا وہ سچ کہا۔ اب جب انہوں نے اس کا جواب دیا کہ آپ بتائیں، تو کہتے ہیں اب مجھے کہنے کی کچھ ضرورت ہی نہیں ہے، یہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ خود تسلیم کر لیا، اور ساتھ میں یہ کہا کہ ان کو یہ بیان نہیں دینا چاہیے تھا، اور یہ کہا کہ جی وہ تو فوج کو متنازع نہیں بنانا چاہیے تھا۔ یعنی ایک عجیب بات ہے، آپ ایک پہلے فوج پر سوال کرتے ہیں اور اگر فوج اس کا جواب دیتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں کہ جی آپ ادارے کو متنازع بنا رہے ہیں، آپ کو یہ جواب بھی نہیں دینا چاہیے تھا۔ بہرحال ایک عجیب سی سچویشن تھی۔ آج یہ جو اعلامیہ ہے، اعلامیہ نے صورتحال کا بھی ایک لحاظ سے اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس کو جواب دیا انہوں نے۔ فوج نے بالکل واضح طور پر یہ کہا ہے کہ دہشت گردی سے نبٹنے کے لیے، صورتحال سے نبٹنے کے لیے جو ایک ہم آہنگی ہے اس کی ضرورت ہوگی، اور اس کے تحت پاکستان کی فوج تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کے کام کرتی رہے گی۔ اب جو پاکستان کی الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہ سٹیک ہولڈر ہے، پاکستان کی جو کانسٹیٹیوشنل جو بھی گورنمنٹ ہے اس کو پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے ادارے پابند ہیں پاکستان کی الیکٹڈ گورنمنٹ کو سپورٹ دینے کے لیے جہاں پر بھی ان کو اس بات کی ضرورت ہو۔ تو یہ مطالبہ کرنا کسی ادارے سے کہ آپ ان کی سپورٹ کر رہے ہیں، آپ ان کی سپورٹ نہ کریں، یہ ایک انتہائی یہ ایک مطالبہ ہی انتہائی غیر مناسب تھا۔ لیکن جو یہ پریس ریلیز ہے اس نے بالکل یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ ایک تو دہشت گردی کے عفریت کو قابو میں لانے کے لیے، اس ملک کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے جو پاکستانی قوم نے قربانیاں دی ہیں، پاکستان کی فوج نے قربانیاں دی ہیں، ان کو کسی صورت میں بھی ضائع نہیں ہونے دیا جائے گا، اور ایسی کسی کوشش کو کامیاب بھی نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اور جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں، کانسٹیٹیوشنل سٹیک ہولڈرز، ان کے درمیان ہم آہنگی بہت ضروری ہے۔ بالکل کھل کر یہ بات سامنے آ گئی۔ اور پھر جو بارڈر کی صورتحال ہے اس پر بھی جو پاکستان کی جو حفاظت ہے، پاکستان کے جو معاملات ہیں، بالکل کھل کر بڑی بہادری سے، بڑی سنجیدگی سے، بڑی متانت سے یہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہے اس کا جو اعلامیہ ہے اس نے ان تمام چیزوں کو ایڈریس کیا ہے اور ایشورنس دی ہے پاکستانی قوم کو کہ پاکستان کی فوج ان کی حفاظت کے لیے بالکل تیار ہے، اور اس حوالے سے کسی طرح کا بھی کوئی بھی ایک لمحے کی بھی اس میں تاخیر نہیں کی جائے گی اور کوئی کوتاہی نہیں کی جائے گی۔ اور پھر اس ساری سچویشن میں جو یہ ساری گفتگو ہو رہی ہے اس میں جو ان کی آئینی ذمہ داریاں ہیں ان کا انہوں نے ذکر کر کے ری ایشورنس دی ہے کہ وہ کسی قسم کی سیاست میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے۔ جہاں پر پاکستان کی سیکیورٹی اور سلامتی آئے گی وہ ڈٹ کر وہاں پر کھڑے ہیں، اور پاکستان کی حفاظت کے لیے بالکل جو ایک ہمارا جوان ہے، ہمارا فوجی ہے، ہمارے جو بھی یہ سارے ایسٹس ہیں، یہ ہر طرح کی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں۔ اب جاتے جاتے میں آپ سے ایک دو دوسری چیزیں بھی میں ذکر کرتا جاؤں۔ یہ اب جو دھرنے کا معاملہ ہے، لیٹسٹ اس میں یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان اب اے پی سی کے بعد چودھری شجاعت اور ان سے تمام لوگوں سے گفتگو کر رہے ہیں، اور لگ یہ رہا ہے کہ جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں وہ تو انہوں نے مولانا صاحب کو یہ کہہ دیا ہے کہ آپ دھرنا بند کریں، اور جو اے پی سی کی اندرونی کہانی جو ہمارے پاس آئی ہے وہ میں پوری ڈیٹیل سے آپ کو اپنی جو میری اگلی ویڈیو ہے اس میں بیان کروں گا، آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح مولانا گڑ گڑاتے رہے مدد کے لیے، اور اپنی جو ان کے سیاسی اتحادی ہیں ان سے یہ کہتے رہے کہ یار آپ کے کہنے پر میں یہاں پہ آیا ہوں،
آپ بتائیں آپ اس حکومت کو اس سے جان چھڑانا چاہتے ہیں یا نہیں؟ تو اگر آپ اس سے جان چھڑانا چاہتے ہیں اور مجھے آپ نے آگے کر دیا تو اب میرے ساتھ پیچھے کھڑے تو ہوں. بہرحال بڑی انٹرسٹنگ ڈیٹیل ہے، ان کے مکالمے ہیں، ان کی گفتگو ہے، یہ ساری کی ساری میں اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گا.